نعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم آج میں جس کتاب کا آپ کو اوورویو دیتا ہوں اپنا اس کا نام ہے انسائیکلوپیڈیا آف ٹیکس ججمنٹ آف سپیریئر کورٹس اینڈ ٹریبونلز آف پاکستان 24-25 کا ایڈیشن ہے اور اس کی جو قیمت ہے وہ ہے جی 5,000 روپیہ. یہ 4,000 روپے کا ملے گا, اس پر اس سے زیادہ ڈسکاؤنٹ نہیں ہے, یہ صرف 1,000 روپے ڈسکاؤنٹ ہے. یہ الفابیٹیکلی انہوں نے کچھ عدالتی فیصلے اس میں دیے ہیں, ٹھیک ہے جی. اور یہ چلتے ہیں اب ہم آگے, یہ ججمنٹ چلنی شروع ہو گئی ہیں. ججمنٹ کا جو فونٹ ہے وہ بھی ٹھیک ہے, پڑھنے میں آسانی ہے, یعنی بریک فونٹ نہیں لگایا گیا, آپ اس کو پڑھ سکتے ہیں. فیصلہ ریفرنسر ہے ٹیکس کے اوپر, ٹھیک ہے جی. اب یہ دیکھ لیں, اب یہ دیکھیں نا, یہ آگے آخر تک, ٹھیک ہے جی. تو اس کے جو صفحات ہیں وہ 1232 صفحے ہیں, 1232 سمجھنے, 1250 صفحے کی کتاب ہے. یہ آپ کو میں اٹھا کے بھی دکھا دیتا ہوں, وزنی ہے تھوڑی, کاغذ اچھا لگایا گیا ہے. اگر آپ کو یہ کتاب چاہیے ہمیں آپ واٹس ایپ آڈر کریں تو ہم یہ کتاب آپ کو سینڈ کر دیں گے, ٹھیک ہے جی. مگر ملے گی 4,000 روپے کی, اس میں ڈلیوری شامل ہے. السلام علیکم.